یہ آج جو پاکستان کے چوروں ڈکیتوں نے ہمارے شیر قاسم خان سوری کے اوپر اٹیک کیا ہے. قاسم بھائی یہ وہ لوگ ہیں پاکستانی, ٹائگر کا شکار کتے نہیں کر سکتے. یہ کتے آئے تھے یہاں پہ کچھ اور جنہوں نے بھیجے تھے وہ بھی بزدل تھے. سارے بزدل یہاں سے بھاگے ہیں اور میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ویٹر تک نے ساتھ جو ٹیبلز پہ بیٹھے ہوئے تھے پاکستانی انہوں نے بھی پکڑ کے ان کو عبرت کا نشان بنایا. ہمارا تو کچھ نہیں کر سکے, خود بے عزت ہو کے چلے گئے. آج ابھی ہوٹل میں بیٹھا ہوا تھا اور سحری کے لیے اچانک جو ہے کچھ لوگ آئے ہیں اور بزدل لوگ, اور آتے ساتھ انہوں نے جو ہے اٹیک کر دیا. ٹیبل پہ ساتھ جو ہے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, خواتین بھی بیٹھی ہوئی تھیں, اور آپ یقین کریں کہ جس طریقے سے لوگوں نے ایک دم رسپونڈ دیا ہے اور لوگوں نے ان کو الٹا گالیاں دینی شروع کی ہیں اور ان کی جو بدتمیزی انہوں نے آ کے کی ہے, لوگوں نے کرسیاں تک ان کو ماری ہیں, ویٹرز نے جو ہے وہ ان کو مارنا شروع کیا ہے, اور یہ کتے جو آئے تھے یہ ٹائیگر کا شکار نہیں کر سکتے. کتے جو ہے واپس ذلیل ہو کے گئے ہیں. اس حکومت میں یہ جو کرپٹ حکومت ہے, یہ جو چور حکومت ہے, بدماشوں کی حکومت ہے, یہ جو غلامی کا گلے میں توغ پہن کے آئے ہیں امریکہ کا, یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ دوبارہ یہ بدماشی کریں گے, ہوٹلوں میں جا کے لوگوں کے ساتھ اس طرح کریں گے. عوام نے جو ریئیکشن دکھایا, میں پوری عوام کو شکر گزار ہوں جو اس ہوٹل میں بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے جس طرح ایک دم ریئیکشن دکھایا اور ان سب کو بھاگنا پڑا. یہ پاکستان بدل چکا ہے, لوگ جو ہے ان کے چہرے پہ چاند چکے ہیں. یہ خود غلام ہے, ابن غلام ہے, یہ کیا کر سکتے ہیں کسی کا, یہ میرے جیسے آدمی کا کیا بگاڑ سکتے ہیں. پوری آج عوام نے جو ہے ہوٹل میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے ان کو بے عزت کیا ہے اور اٹھ کے آئے ہیں مقابلہ کرنے کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ ان چوروں کا وقت, یہ جو حکومت انہوں نے کرپٹ حکومت آئی ہے, یہ جو امپورٹڈ حکومت آئی ہے, یہاں پہ بدماشی کر رہی ہے عوام پہ, عوام اس کا جواب آپ دیکھنا ہے کس طرح ان کو دیکھیں. ہر جگہ پہ یہ رسوا ہو رہے ہیں اور آج جس طرح رسوا ہو کے بھاگے ہیں یہ عبرت کا نشان ہے ان سب کے لیے.